बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात और मैं हूं मुनीफ फारूक। तब्दीली सरकार के अंदर होने वाली तब्दीली ने सबको हैरान कर दिया है, क्योंकि तब्दीली भी कोई छोटी नहीं। यहां तो अहम तरीन वजारतों पर पीपल्स पार्टी की हुकूमत की काबीना के मेंबरान विराजमान है। ये वही काबीना के मेंबरान है जिनके दौरे हुकूमत के खिलाफ जनाब इमरान खान ने जंग का तबल बजाया था। मौजूदा काबीना को देखते हुए ये महसूस होता है कि जनाब इमरान खान आसिफ जरदारी साहब के विजन के ही ताबे निकले हैं और उन्हीं के मुंतखब करदा वज़रा को अपनी काबीना में शामिल कर लिया है। इस पर जनाब मौला बख्श चांडियों ने बहुत दिलचस्प तबसरा किया। 6 वजीर पीपल्स पार्टी के वजीर रह चुके, वो आपने उठाए हैं। तो उस दिन टीवी पे चंद साहब मुझे कह रहे थे, जनाब हमने तो सारे मिनिस्टर आपके उठाए, इंफॉर्मेशन भी आपका, वजीर खजाना भी आपका। मैंने कहा ऐसे मसला हल नहीं होगा, आप वजीर आज़म भी हमारा उठाएं। असद उमर साहब वो शख्स थे जिनको जनाब इमरान खान साल हर साल अवाम के सामने पाकिस्तान के मुआशी मसाइल के हल के तौर पर पेश करते रहे। फिर क्या वजह हुई कि 8 माह के अंदर अंदर उनको इंतहाई अनसेरेमोनियस तरीके से ओहदे से हटा दिया गया। मैं आपसे इसलिए अपील कर रहा हूं कि हमें असद उमर की जरूरत है पार्लियामेंट के अंदर। ये वो एक टेक्नोक्रेट हैं जो इकोनॉमी को समझते हैं, जो एनर्जी क्राइसिस को समझते हैं। अगर तहरीक इंसाफ की हुकूमत आती है, असद उमर हमारे फाइनेंस मिनिस्टर होंगे। फाइनेंस मिनिस्टर की इसलिए ज़रूरत है आज सबसे ज़्यादा मिनिस्ट्रीज में, क्योंकि कभी भी पाकिस्तान की तारीख में इतना बड़ा माशी बुरान नहीं है। एक मुल्क मकरूज है, हालात बुरे हैं और हमें एक ऐसे काबिल फाइनेंस मिनिस्टर की ज़रूरत है जो कि सिर्फ असद उमर अगर इलेक्शन जीतते हैं तो इंशाल्लाह पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर बने। अगर तो बकौल इमरान खान साहब के गुज़िश्ता हुकूमतों की चोरी मुआशी बहरान की वजह थी, तो जनाब असद उमर को कुर्बानी का बकरा क्यों बनाया गया? पिछले 10 सालों में 6000 से कर्जा गया है 30,000 पे। क्या ऐसे कि या 3 घरों ने जो चोरी करनी शुरू की, जब ये दोनों वापस आए 2008 में, तब से पाकिस्तान के ऊपर कर्जे चढ़ने शुरू हो गए, लेकिन इनकी दौलत भी बढ़नी शुरू हो गई। तीनों खानदान अमीर हो गए, मुल्क गरीब हो गया, मुल्क मकरूज हो गया, ये अमीर हो गए। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने उस शख्स को वजारत खजाना सौंप दी जिससे जनाब इमरान खान की वजारत का नोटिफिकेशन जारी होने के बाद पहली मुलाकात हुई। और सबसे दिलचस्प बात यह कि उनको तहरीक इंसाफ की वजीर बराए इंसानी हुकूक मोहतरमा शीरी मजारी साहिबा ने अमरीकी एजेंट और झूठा करार दिया और यह भी कहा कि IMF और वर्ल्ड बैंक के पास हफीज शेख साहब के जाने का मकसद उन इदारों से उनके जाती ताल्लुकात है, जबकि जनाब शेख रशीद ने हफीज शेख साहब को मुल्क के अंदर मुआशी बहरान का वाहिद जिम्मेदार ठहराया था। अलबत्ता ये तमाम बयानात तब के हैं जब हफीज शेख साहब जरदारी साहब की दौरे हुकूमत में वजीर खजाना थे, लेकिन आज जाहिर है वो इतने काबिल हैं कि जनाब असद उमर को ओहदे से हटाकर कौमी खजाना उनको सौंप दिया गया है। यहाँ तक कि तहरीक इंसाफ के किसी मुहिब वतन रहनुमा की जानिब से उनकी भारतीय कंपनी न्यू सिल्क रूट में पार्टनर होने पर भी कोई ट्वीट सामने नहीं आई। और अब जनाब शेख रशीद साहब जो कल उनको मोइशत डुबाने का जिम्मेदार ठहरा रहे थे, आज उनके पुराने दोस्त निकले। इमरान खान साहब ने जो फैसला किया हम उसके साथ खड़े हैं। मेरा शेख हफीज से तल्लक है। शेख इज ए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मैन, और अगर कोई दूसरा शेख मिनिस्ट्री में आ जाए तो ज्यादा मेरा परेशान होने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। वज़रा के मोराल का ये हाल है कि वजीर दिफा जनाब परवेज खटक फरमाते हैं कि इस वक्त मुल्क के जो हालात हैं मुश्किल ही लगता है कि नई टीम डिलीवर कर सके। ऑप्टिमिस्टिक हैं ये टीम जो नई बनी है ये डिलीवर कर पाएगी? मैं अभी कुछ नहीं, जो मुल्क के हालात हैं मुझे मुश्किल लगता है। आई होप कि वो बेहतर कर सके, कि हमारे मुल्क की ज़रूरत है कि मुल्क तरक्की करे और खुशहाली आए, और मेरी दुआ होगी कामयाब हो। जो आता है वो सारे कहते हैं मैं काबिल हूँ। ये तो वक्त के साथ पता चल जाएगा जो टीम बनी है कि वो क्या डिलीवर करती है, हम उनसे सवाल करेंगे। सवाल ये पैदा होता है कि अगर हफीज शेख साहब भी मुल्क को मुआशी बहरान से ना निकाल सके तो फिर क्या होगा? क्या फिर जनाब इमरान खान अपनी कारकर्दगी का खुद जायजा लेते हुए कोई अहम फैसला करेंगे या फिर मिफ्ता इस्माइल साहब को वज़ीर खजाना लगा देंगे? इस अमल से न सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स हशोपंच का शिकार हैं, बल्कि अवाम में
ایک عمومی تاثر جو تحریک انصاف کو ایک مسیحا کے طور پر دیکھتے تھے وہ بھی ٹوٹ گیا ہے۔ ابھی تحریک انصاف اس امبیرسمنٹ سے باہر بھی نہیں آئی تھی کہ پنجاب میں اختلافات کی خبروں نے زور پکڑ لیا۔ گزشتہ روز گورنر پنجاب جناب چودھری سرور نے جس لہجے اور الفاظ میں وزیر اعظم کے قریب ترین دوست جناب جہانگیر ترین کا ذکر کیا ہے اس نے سب کو حیران کر دیا۔ خبریں یہ بھی ہیں کہ بجٹ کے بعد جناب عثمان بزدار کا بھی بوریا بسترا سمٹنے والا ہے، جس کے پیش نظر پنجاب میں نئی صف بندیاں شروع ہو گئی ہیں اور وزیر اعلیٰ اور اپوزیشن لیڈر نے اپنی اپنی پارلیمانی جماعتوں کے اجلاس بھی طلب کر لیے ہیں۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو تحریک انصاف کی حکومت کی بنیادیں ہل سکتی ہیں۔ اپوزیشن تو بار بار یہ کہہ چکی ہے کہ وہ جناب عمران خان کی حکومت کو گرانے میں دلچسپی نہیں رکھتے۔ پھر ایسی کیا بات ہے کہ عمران خان صاحب کو اپنی حکومت کے گرائے جانے کی فکر لاحق ہو گئی ہے؟ جب سے ہماری حکومت آئی ہے یہ سارے مل کے پہلے دن سے کہہ رہے ہیں جی حکومت فیل ہو گئی۔ زرداری ادھر سے کھڑا ہوا کہتا میں پاکستان کی، اور وہ اس کا بیٹا کہتا میں پی ٹی آئی کی حکومت ہٹا دوں گا۔ ادھر فضل الرحمان کھڑا ہوتا ہے وہ کہتا ہے میں حکومت ہٹا دوں گا۔ سوال یہ ہے کہ ابھی 8 مہینے ہوئے ہیں، کیا ہم نے اتنا بڑا جرم کیا کہ آپ حکومت گرا دیں گے؟ اپنے مہمانوں کا تعارف کروا دیتا ہوں۔ سینیٹر وزیر اقبال صاحب پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کے لیے اسلام آباد سے موجود ہیں۔ چودھری منظور صاحب مرکزی رہنما پاکستان پیپلز پارٹی، میاں جاوید لطیف صاحب ایم این اے پاکستان مسلم لیگ نون مرکزی رہنما۔ بہت شکریہ آپ سب کا۔ میں چودھری صاحب ظاہری بات ہے کابینہ کے اندر بھی تبدیلی ہوئی ہے، ولید صاحب سے بھی بہت کچھ پوچھنا ہے، لیکن بات آپ سے شروع کر دی جائے۔ آج قومی اسمبلی کے اندر جو ہوا یہ چھڑتی ہے حکومت اس بات سے، کیوں بار بار یہ سلیکٹڈ پرائم منسٹر کیوں کہتے ہیں بار بار؟ اسی ایوان نے انہیں منتخب کیا ہے، وہ دکھتی رہ گئے، اس سے پھر حکومت بھی وہ ماحول ہی نہیں بنتا۔ وہ کہتے ہیں اگر ہمارے پرائم منسٹر کی عزت کریں گے تو ہم آپ کی کریں گے۔ آپ کو عزت کریں نا پرائم منسٹر۔ بنیادی طور پر میرا خیال ہے یہ بات پرائم منسٹر صاحب کو بھی سمجھنی چاہیے کہ انہیں عزت کروانی چاہیے۔ وہ روز جو باتیں کرتے ہیں اس کے بعد پھر اپنی بار یہ اتنا سلیکٹڈ وزیر اعظم بھی پسند نہیں ہے ان کو۔ اور پھر ایک اور بات ہے منیب، دیکھیں نا اب جو کچھ چلو وہ جو کچھ ہیں جس طرح سے منتخب ہو کر آئے، جس طرح سے جو کچھ ہوا اس کو چھوڑتے ہیں۔ اب جو ہوا ہے کون پی ٹی آئی ہے؟ پی ٹی آئی ہے کدھر؟ اب کہاں پہ ہے پی ٹی آئی کا؟ کتنے وزیر ہیں پی ٹی آئی کا؟ ذرا آپ مجھے لسٹ نکال کر دے دیں کون سے پی ٹی آئی کا، اس کا حکومت کس کی ہے؟ ٹھیک ہے وہ آپ کی اس کا سیاسی مسافر جو آپ کے پاس تھے وہ ان کے پاس وزیر اعظم ہے تو سلیکٹڈ کابینہ بھی اب تو کابینہ بھی سلیکٹڈ ہے۔ سر وہ وزیر اعظم نے سلیکٹ کی ہے نا چوہدری صاحب، کیوں سر کی کرتے ہو تجھے؟ وزیر اعظم نے سلیکٹ کی تھی، وزیر اعظم کیپٹن ہے، کر سکتے ہیں وہ، اس پہ بھی اعتراض ہے سر آپ؟ اچھا کب ملے تھے حفیظ شیخ صاحب سے وزیر اعظم صاحب؟ شاید نوٹیفیکیشن کے بعد ملے ہیں میرے نوٹیفیکیشن کے بعد ملے ہوں گے، بٹ اس سے کیا فرق پڑتا ہے سر؟ آج کل تو وہ ویڈیو لنک پر انٹرویو ہو جاتا ہے۔ چوہدری صاحب ایسے ذاتی ہے یہ سر بات کی، دیکھیں اس پہ ملنے میں کیا پرابلم ہے سر؟ نہیں بھائی، ایک کو بندہ وزیر رکھتا ہے تو اس کو پہلے پتا تو کوئی ملے کوئی بتائیں، چونکہ اس سے پہلے ان کے بارے میں بہت اچھے الفاظ بھی کہے گئے۔ شیریں مزاری صاحبہ کی ٹویٹس اور بہت ساری چیزیں وہ بھی ریکارڈ پہ ہیں، وہ ذرا دیکھ لیں۔ اور پھر ملے بھی نہ ہوں، جانتے بھی نہ ہوں، تو پھر کیا کوئی سی وی کسی نے بھیجی ہے یا کسی نے نام بھیجا ہے کہ اس کا بھائی جان اس کا اعلان کر دے ذرا؟ انہوں نے کر دیا ہے۔ اب بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب کو اٹھایا ہے، پاکستان پہ اوپر ایک آلریڈی پریشر ہے ایف اے ٹی ایف کا، اور پھر آپ اس کو رکھ کس وزارت میں رہے ہیں؟ اپنی وزارت میں۔ اگر یہ کہا جائے کہ حکومت ناکام، ہم کہتے ہیں حکومت ناکام ہوگی، حکومت کی کوئی پالیسی نہیں، تو کہتے ہیں نہیں جی وزیر ناکام ہوئے تو وہ نکال دیے، تو پھر وزارت داخلہ تو خود خان صاحب کے پاس تھی۔ نہیں دیکھیں خان صاحب انصاف پسند ہے، انہوں نے اپنی کارکردگی کا بھی جائزہ لے کے شاید یہ فیصلہ کیا ہو کہ ان کو یہ وزارت اب باقاعدہ طور پہ ایک فیڈرل منسٹر کو دینی چاہیے۔ اگر انہوں نے ایسا کیا آپ پھر اس کا میں مان لیا نا کہ میں بھی ناکام ہو گیا ہوں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ 8-9 مہینے میں دیکھیں پالیسی جو ہوتی ہے وہ وزراء کی نہیں ہوتی، پالیسیاں حکومت کی ہوتی ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ ان کو وزیر داخلہ لے آئے، پاکستان کے اوپر پہلے اتنا بڑا پریشر ہے اور ان پہ اتنے الزامات ہیں انہی تنظیموں کے ساتھ، اور وہ ڈینیل پرل سے لے کر کیا ان کے محترمہ کا، اور آپ اس کو اس وزارت میں لے آئے۔ ٹھیک، اچھا کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ دوسری بات یہ ہے کہ پانچ وزارتیں ہوتی ہیں، ایک مجھے
5 मेजर वजारतें होती हैं सेंटर के पास, खारजा होती है, खजाना होती है, दाखिला होती है, दिफा होती है, और तजारत इस वक्त इंपॉर्टेंस इख्तियार कर चुकी है। इनमें से कौन सा वजीर है जो इनका है? नहीं, सवाल अपनी जगह, सवाल आपने उठाया या खैर बिलावल साहब ने भी बात की। अच्छा वलीद साहब, जरा जारी बात है, ये सवाल हर कोई करता है कि देखिए ये काबीना में रद्दोबदल हो जाना फाइन, कोई इतनी भी अनयूजुअल बात नहीं है, बट बात जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि आपकी रिप्लेसमेंट क्या है। एक तो ये कि आप अगर 8 महीने डिफेंड करते रहे कि आप मुल्क को गिरदाब से निकाल रहे हैं और इकोनॉमिक मैनेजर्स आपके ठीक हैं, तो फिर ये बात तो एडमिट करनी चाहिए ना कि आपकी इकोनॉमिक मैनेजमेंट ठीक नहीं थी, इसीलिए आपने पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ के एक जो फ्रंट फुट का प्लेयर थे, जो लीड कर रहे थे, वन ऑफ द लीडिंग प्लेयर्स असद उमर साहब, उनको तब्दील किया। तो एक तो बात ये है कि आपको एक्सेप्ट करना चाहिए। दूसरा ये कि आपको ये भी शायद मानना पड़ेगा कि आपके पास भी फाइनेंशियल मैनेजमेंट के लिए कोई और इंसान नहीं था, तो आप एक टेक्नोक्रेट को हफीज शेख साहब की सूरत में लाए। ये एक्नॉलेजमेंट, इस बात को तो एक्नॉलेज कर रहे हैं ना जी। दूसरी वाली बात को कौन इनकार कर रहा है बताएं? टेक्नोक्रेट हैं और इकोनॉमिस्ट हैं, वो ये तो सब जानते हैं। मैं वैसे उनको ज़ाती तौर पे भी जानता हूँ काफ़ी पहले से, जब वो मिनिस्टर थे भी और जब वो नहीं भी थे, क्योंकि मैं अपने प्रोफेशन के हवाले से उनको जानता रहा हूँ, क्योंकि वो प्राइवेट सेक्टर में भी काम करते रहे हैं। तो बात मैं आपको थोड़ी सी मैं एलैबोरेट करता हूँ। आप कि जी रिप्लेस किससे किया है या क्या है। एक आप 2013 में भी पीटीआई ने इलेक्शन लड़ा, मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड देना चाहता हूँ आपको। 2013 में भी इलेक्शन लड़ा और फिर 2018 में भी इलेक्शन कंटेस्ट किया, और 2013 का रिज़ल्ट जो था वो इमरान खान साहब के पास, पार्टी के सरबराह हैं, उनके सामने था, और वो ये था, उसमें एक जो असूल या एक डेटा आप ले लें, फैक्ट, वो ये था कि 80% वो अफराद थे जिनको टिकट अवार्ड हुआ था नेशनल और प्रोविंशियल असम्बली का, जिन्होंने पहले कभी इलेक्शन कंटेस्ट नहीं किया। मैं भी उनमें शामिल था। पंजाब में खासकर जो थी परफॉर्मेंस, एक तो टोटल ओवरऑल 30-32 सीटें मिली, पंजाब में 7-8 सीट्स मिली, और वो 7-8 सीट्स में से शायद शफकत महमूद साहब की एक सीट अगर आप माइनस कर लें, वो पहली दफ़ा नेशनल असम्बली कंटेस्ट कर रहे थे। सारे जो पंजाब से जीते अफराद वो एक्सपीरियंस्ड पॉलिटिशियंस थे। तो एक्सपीरियंस का एक आंसर जो है इस डेमोक्रेटिक सिस्टम में इलेक्ट होने के लिए, अब मैं आपको चंद नाम बताता हूँ। वो शेख रशीद साहब थे, वो जावेद हाशमी साहब हमारे टिकट पे इलेक्ट हुए थे, शाह महमूद कुरैशी साहब थे, राय हसन नवाज थे, ये सब अफराद थे जो इलेक्शन के साइंस को भी जानते थे और जिनका ट्रैक रिकॉर्ड भी था, और उस को मद्देनजर रखते हुए इस वक्त, और ये इमरान खान साहब ने इस बात को तस्लीम किया कि जी इलेक्शन एक साइंस भी होता है, एक आर्ट भी होता है, और मैं अब उसको आगे आ रहा हूँ इसी तरह कि अब मैं इसीलिए अब ये बात कर रहा हूँ कि इन अहम पोजीशंस पे भी अगर उन्होंने किसी एक्सपीरियंस्ड शख्स को या एक्सपीरियंस अशखास को तरजीह दी है, तो उसमें इस बात का भी एक साहब, इमरान खान साहब तो खुद फरमा रहे थे 2013 में, सर ये बात भी रिकॉर्ड पे है ना, उन्होंने खुद कहा कि अच्छा हुआ मुझे 2013 में वफाक नहीं मिला क्योंकि हमारी टीम नहीं थी। असद उमर साहब सारे इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स का जवाब थे पीटीआई की तरफ से। अब अगर 8 महीने बाद उनको रिप्लेस कर रहे हैं, 8 महीने तक आप उन्हें डिफेंड करते रहे, तो ये बात माने ना कि सिलेक्शन भी गलत थी और जो एक्सपीरियंस का आर्गुमेंट था वो भी दुरुस्त नहीं बैठा। इस बात को तो एडमिट करना चाहिए ना। ये तो नहीं कह सकते कि वजीर खराब था मैंने निकाल दिया, फलाना वजीर खराब था मैंने निकाल दिया। जो सिलेक्ट कर रहा है उसकी भी तो गलती होगी सर। जी नहीं, उसमें देखें आप एक बात को भी अगेन गौर करें कि सिलेक्ट ठीक है या नहीं है। बात सारी ये है कि अगर किसी 1, 2, 3 शोबे ऐसे हैं जिस पे बाकी मामलात की निस्बत अवाम की तरफ से, खुसूसन एक डेमोक्रेटिक अगर सेटअप है, और अगर अवाम की तरफ से शिकायत ज़्यादा हैं, अगर अवाम महसूस कर रही है कि महंगाई का सिलसिला है और वो उंगली पॉइंट कर रही है फाइनेंस मिनिस्टर की तरफ, अगर अवाम अद्वियात के कीमतों के बारे में वो है कि जी हमें उस पर सख्ती महसूस हो रही है, और वो सेहत के वजीर की तरफ कर गए हैं पॉइंट, या गैस की कीमतों के हवाले से अवाम अगर कंप्लेन कर रही है कि जी हमें महसूस हो रहा है इसका, तो अब वो ये 3 अहम मिनिस्ट्रीज जो थी, इनमें अवाम की जो वो जो एक तरह का जो रिएक्शन भी था उसको भी पेश नज़र रखा गया। ये असद उमर साहब ने बाय द वे ये बात ये कह गए हुए हैं
کہ پالیسیز جو ہیں وہ تو وہی رہیں گی more or less. بٹ یہ بھی فیکٹ ہے جب آپ کہہ رہے ہیں عوام خوش نہیں ہے تو عوام پھر وزارت داخلہ سے بھی خوش نہیں ہے کیونکہ وہ وزیر اعظم کے ڈائریکٹ انڈر تھی, وہی وفاقی وزیر داخلہ کا قلمدان ان کے پاس بھی تھا, تو پھر یہ بھی مانا جائے کہ وزیر اعظم کی اپنی کارکردگی بھی درست نہیں تھی. اب دیکھیں, اب میں نے یہ عرض کیا کہ میں آپ کو کہہ رہا تھا نا کہ جس شخص کا جس حوالے سے ایکسپرٹیز اور ایکسپیرینس ہے, اب ایک ہارڈ کور اکانومسٹ جو ہیں, سر پھر پہلے کیوں رکھی تھی ولید صاحب اپنے پاس وزارت داخلہ رکھنے کا؟ سر اسی طرح پیٹرولیم کے لیے ٹیکنوکریٹس کو, اجاز شاہ صاحب تو ایم این اے شروع سے تھے, ان کو پہلے دے دیتے سر. اور اجاز شاہ صاحب, اور دیکھیں اجاز شاہ صاحب, ایک تو پروپیگنڈا بھی غلط ہوتا ہے. اب فردوس عاشق اوان صاحبہ کے بارے میں مثال دیتا ہوں ان کی. انہوں نے کہا کہ جی وہ الیکشن سے 2 دن پہلے پارٹی میں آئی تھیں. مجھے پتا ہے وہ الیکشن پارٹی میں کب آئی تھیں. الیکشن سے وہ 1.25 سال پہلے آئی تھیں, 2017 میں وہ الیکشن میں پارٹی میں آئی تھیں. تو اجاز شاہ صاحب دی پارٹی میں کافی پہلے آئے تھے, ٹکٹ پہ الیکٹ ہوئے ہیں اور ایکسپیرینس رکھتے ہیں, ہوم سیکرٹری رہے ہیں, آئی بی کے ہیڈ رہے ہیں. ٹھیک سر, یہ کچھ سوال ہے نا, میں میاں صاحب کے پاس آتا ہوں. I'm sure میاں صاحب نے بڑی لمبی پوائنٹس بنائے ہو گئے. ان کو آج کل ذرا وہ کہتے ہیں نا فیلڈ ڈے چل رہا ہے اپوزیشن کا, مزہ آ رہا ہے کیونکہ حکومت تھوڑی ڈیفینسو پہ گئی ہے. میاں صاحب میں پورا وقت دوں گا سر آپ کو, میں ضرورت نہیں کر سکتا آپ کو وقت نہ دوں. ایک مختصر سا بریک مجھے لینا ہے, واپس آتے ہیں. میاں جاوید لطیف صاحب نے لمبی چارج شیٹ بنائی ہے حکومت کے خلاف, اس پہ بات کرتے ہیں. ساتھ رہیے. میاں صاحب آپ کو مبارکباد بھی دینی چاہیے, آپ کے سارے کو بہت سے کولیگز بھی رہے ہیں, وزیر بن گئے ہیں. اب آپ کو پتہ نہیں اعتراض کیا ہے؟ وہ پیپلز پارٹی کہتی ہے جی ہمارا وزیر خزانہ دے دیا. ویسے وہ چوہدری صاحب جس طرح فرماتے ہیں کہ وہ سیاسی مسافر ہیں, تو سیاسی مسافر تو پھر آج یہاں کل وہاں, پھر اگلی دفعہ پر پتہ نہیں کہیں. ٹھیک ہے اپنی کمپٹنس کی وجہ سے وزارت مل جاتی ہے کئی لوگوں کو, حفیظ شیخ صاحب کو بھی مل گئی, نہیں چلی وزارت خزانہ اس حکومت سے تو دے دی. اب اعتراض مزید کیا ہے میاں صاحب؟ دیکھیں منیب صاحب, پہلی بات تو یہ ہے, دیکھیں اگر وہ سلیکٹڈ سے خفا ہوتے ہیں تو یقیناً ہمیں یہ بات نہیں کرنا چاہیے. میں کہتا ہوں کہ اگر وہ گالیاں ہمیں دیں تو یقیناً ہمیں برا نہیں منانا چاہیے. ہمیں ڈاکو چور لٹیرے کہیں, ہمیں یقیناً برا نہیں منانا چاہیے. ہمیں وہ گرفتار کروا دیں, ہمیں برا نہیں منانا چاہیے. ہاں ہم برا منائیں گے ایک بات پہ. آپ یہ دیکھیں کہ کوئی بھی حکومت ہو, 2 عہدے مین ہوتے ہیں, ایک پرائم منسٹر کا اور دوسرا وزیر خزانہ کا. آپ یہ بتائیں کہ آپ نے ایک بات کی ان کے حوالے سے جو کوٹ کی, آپ نے کہا کہ وہ کہتے تھے, اور بی بی سی کو انٹرویو میں انہوں نے کہا تھا کہ ہماری تیاری نہیں تھی, اچھا ہوا ہمیں حکومت نہیں ملی. تو بھائی آپ یہ بتائیں کہ آپ تو یہ بھی کہتے تھے کہ کپتان اگر اچھا ہو, اہل ہو, تو ساری ٹیم کو لے کر چلتا ہے. تو اگر آپ نے وزیر خزانہ باقی وزراء کو الگ کیا ہے یا نکالا ہے تو اس کی ذمہ داری کس پہ, کپتان پہ نہیں آئے گی؟ اگر پرفارم کرے کیبنٹ تو اس کا بھی کریڈٹ جو ہے وہ کپتان کو جاتا ہے, اور ڈسکریڈٹ بھی کپتان کو ہی ہمیشہ جایا کرتا ہے. مگر میں یہ کہوں گا منیب صاحب کہ آپ جو میں جس بات پہ خفا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کسی اناڑی آدمی کو, کسی ناتجربہ کار آدمی کو وقت دیں تو وقت کے ساتھ اس کو تجربے سے کچھ نہ کچھ وہ سیکھتا ہے, بہتری کی طرف وہ ادارے کو یا حکومت کو یا ریاست کو لے کر جاتا ہے. مگر ایک نااہل آدمی جو ہے وہ کبھی بھی بہتری کی طرف نہیں جا سکتا, چاہے اس کو جتنا مرضی آپ. بٹ میاں صاحب کم از کم سر یہاں ادراک تو ہے نا کہ کسی نے ڈیلیور نہیں کیا تو تبدیل کر دیا. سر آپ کی حکومت رہی, تسی کیڑا وزیر تبدیل کیتا ہے؟ جن سے استعفے لیے گئے وہ اور پاداش میں لیے گئے, پر سر آپ نے کون سا وزیر چینج کر لیا؟ آپ کی ہائیسٹ لیول پہ لوگوں نے کہا جی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی, کسی ایک وزیر کی. بڑے بڑے کہنا نہیں چاہیے, بڑے بڑے نکمے وزیر بھی رہے ہیں آپ کے. صحیح کہہ رہے ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں. مگر مجھے منیب صاحب یہ تو اجازت دے نا پوچھنے کی کہ میں کہتا ہوں کہ 500 ارب کا جو چونا لگا گئے موصوف 8 ماہ کے اندر کپتان صاحب, یہ کون بھرے گا؟ مجھے یہ بتائیں کہ ڈالر کی قیمت جو اتنی کیسے لگا سر؟ یار مجھے یہ بتا دیں کہ آپ کے جو ڈوب گئے پیسے, آپ نے جو ٹیکس کلیکشن میں آپ نے 300-350 ارب جو نہ کر سکے, آپ ڈالر کی قیمت اتنی لے گئے, آپ کے گردشی قرضے بڑھ گئے. آپ مجھے یہ بتائیں تو صحیح کہ غریب, اور میں یہ کہوں گا
کہ چینی وہ دال آپ سبزی آپ دودھ آپ مرچ کوئی چیز کھانے پینے کی جو ہے وہ کم از کم 20% سے لے کر 50% تک انہوں نے بڑھائی. ادویات کی قیمتیں جو ہیں وہ 300-400% تک بڑھا دی جو پاکستان کی تاریخ میں اس طرح نہیں ہوا. تو مجھے یہ بتائیں منیب صاحب, آپ تو کھیلتے رہے ہیں, آپ تو جناب کسی کو پہلے نمبروں پہ کھلا رہے ہیں, کسی کو آخری نمبروں پہ کھلا رہے ہیں, یہ ٹھیک ہے آپ کا اختیار ہے بطور پرائم منسٹر کے, مگر مجھے یہ تو بتا دے کوئی کہ جو غریب آدمی کا حشر ہوا ہے, جو اس کی تباہی ہوئی ہے, وہ واپسی کیسے ہوگی؟ یہ بات بڑی ویلڈ ہے, لیکن اس سے سوال یہ پیدا ہوتا ہے, میں چوہے صاحب کوئکلی پھر میں ولید صاحب سے پوچھوں گا, آپ کی حکومت جب تھی پیپلز پارٹی کی, اب میرے خواب جو ہوگا جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے, مجھے ذرا کریکٹ کیجئے گا, 4-5 وزراء تو آپ کے بھی تبدیل ہوئے, یہ خزانے کے حوالے سے بڑی تبدیلیاں ہوتی رہیں, فائنانس کیا بندہ ڈائریکٹلی آپ کے پاس بھی نہیں تھا, بٹ فرینکلی کیا کسی وزیر کے تبدیل ہو جانے سے حکومت ناکام ہو جاتی ہے؟ تاثر یہ کیوں دے رہے ہیں آپ کی حکومت ناکام ہے, نکمی ہے, وزیراعظم نالائق ہے, باہر نکالیں, جو کہ بلاول صاحب نے آج بات کی ہے, آپ یہ تاثر سے کیوں دے رہے ہیں؟ کم از کم ادراک تو ہے, پتہ تو چلا کسی نے ڈیلیور نہیں کیا تو وہ بدلا گیا, بات ختم. چوہے صاحب دیکھیں ایک آدھ وزیر جو ہوتا ہے, اگر اس کے تبدیل کرنے سے آپ اپنی پوزیشن لیتے ہیں کہ یہ اس کے مطابق جو ہماری پالیسی ہے اس کے مطابق کام نہیں کر رہا تھا. اب اگر آپ مجھے یہ بتائیں کہ جس کو 8 سال آپ نے کہا کہ یہ ہمارا دماغ ہے, یہ ہماری پالیسی بناتا ہے, یہ ہمیں دکھاتا ہے کہ فائنینس کیا ہے, یہ ہمیں دکھاتا ہے کہ پاکستان کے مسائل کیا ہیں, یہ ہمیں بتاتا ہے کہ پاکستان کے مسائل کا حل کیا ہے, یہ ہمیں بتاتا ہے کہ کیسے غربت کا خاتمہ ہوگا, یہ ہمیں بتائے گا کہ کیسے ڈالروں کی بارش ہوگی, یہ ہمیں بتائے گا کہ ریونیو پہلے سال کے اندر کیسے ڈبل کرے گا, یہ ہمیں بتائے گا کہ ہم نے ایکسپورٹس کو کیسے جمپ دینا ہے, امپورٹس کو کیسے ختم کرنا ہے, IMF کے پاس نہیں جانا, متبادل پروگرام ہمارے پاس ہے. اگر آپ اس کو اٹھا کر باہر پھینکتے ہیں جو آپ کا پالیسی ساز ہے, جو معیشت کا پالیسی ساز ہے, پھر آپ انٹیریئر آپ کو اٹھا کر اس وزارت میں بھیج دیتے ہیں جو وزارت ہی موجود نہیں ہے, جس کو آپ سپٹمبر کے اندر ڈیوالو کر چکے ہیں, آپ اپنے دوسرے کسی کو اٹھا کر کدھر, مثلا آپ کر کیا رہے ہیں؟ آپ نے ساری کی ساری وہ ٹیم جو تھی آپ کی کور ٹیم پی ٹی آئی کی, پی ٹی آئی تو نہیں ہے اب, سو اگر آپ نے نکال دی تو آپ نے اعتراف کر لیا کہ پی ٹی آئی ناکام ہوگی. اب کپتان کہتا ہے کہ میں کامیاب ہوں گا, اب کپتان کہتا ہے میں کامیاب ہوں گا. بھئی آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ آپ اکیلے ہو گئے, آپ کے ساتھ کوئی نہیں ہے, اور اگر آپ اکیلے ہو گئے ہیں تو اب اگر ناکامی جو لوگ لے کر آئے تھے ان کا ایشو یہ تھا کہ آپ نے ان کو کہا ہوا تو ڈالروں کی بارش ہو جائے گی, اگر ہو جاتی 20-25 ارب ڈالر آپ کی اپیل پہ آ جاتا جو ڈیم پہ کیا تھا, 10-12 ارب ڈالر بھی آ جاتا, تو نہ آپ کو IMF کے پاس جانے کی ضرورت تھی, نہ بالکل آپ خودکشی سے بھی بچ جاتے, ساری چیزیں بچا لیتے. نہیں ہوا. سو آپ نے مکمل اٹھا کر ان لوگوں کو لے آئے جن کو آپ جانتے بھی نہیں. مطلب آپ یہ کہتے ہیں وہ لوگ موجود اب ہیں نئی ٹیم میں جن کا پی ٹی آئی سے کوئی پرانا آئیڈیولوجیکل تعلق نہیں. آپ کہنے کا مقصد یہی وجہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ حکومت, پرانا تو دور کی بات ہے منیب صاحب, پرانا تو دور, نیا بھی کوئی تعلق ہی نہیں. ان کو بناتے مجھے خوشی ہوتی, کسی اور کو وہ اندلیب ہیں یا باقی لوگوں کو بناتے مجھے خوشی ہوتی. اب چلیں وہ اگین ان کے کیپٹن کی چوائس ہے جناب عمران خان کی. ولید صاحب بات یہی ہے کہ جو کور ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان کی ٹیم کھلا رہے ہیں اور کھلاڑی لا رہے ہیں, کو افغانستان سے, کو کدھر سے, کو کدھر سے. نہیں بٹ ولید صاحب ایشو یہی ہے کہ پی ٹی آئی کے اپنے, اگر آپ کیبنٹ کی میں نے 22 سال محنت کی ہے, 22 سال میں یہ کھلاڑی تیار کیے ہیں. نہیں بٹ کہتے ہیں 22 سال میں کھلاڑی تیار کیے ہیں, ٹائم آیا کھیلنے کا تو کہتے ہیں ایک بھی ان میں چاجدہ نہیں ہے. سارے ولید صاحب اگر آپ کیبنٹ کمپوزیشن دیکھیں, پرائم منسٹر کے وزراء, اسپیشل اسسٹنٹ, ایڈوائزر, ان میں ایک بہتات ہے ان لوگوں کی کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق اس طرح آئیڈیولوجیکل نہیں ہے, کوئی پرانا تعلق بھی نہیں ہے. چوہے صاحب تو کہہ رہے ہیں نیا تعلق بھی کوئی نہیں ہے. اس وجہ سے ان کی اختراع یہ ہے کہ اس لیے یہ حکومت ناکام ہے, وزیراعظم کی سلیکشن ناکام ہے. اس کو کیسے جسٹیفائی کر پائیں گے آپ؟ نہیں جی, یہ دیکھیں بہت زیادہ جنرلائزیشن ہے. آپ کیوں نظر انداز کرتے ہیں ان افراد کو جن کا پی ٹی آئی سے واقعی تعلق بھی ہے, جو کہ کیبنٹ میں ہیں یا اسپیشل اسسٹنٹس ہیں. میں ایسے ہی 2-4 نام آپ کو, جتنے بھی ہوں میں نام آپ کو لے دیتا ہوں نا, کیونکہ دس از اے کولیشن گورنمنٹ, آؤٹ رائٹ میجورٹی تو نہیں تھی, تو آبویسلی کولیشن پارٹنرز بھی ہیں, اور پھر کافی سارے افراد ایسے ہیں جو بھلے دوسری پارٹیوں سے بھی آئے ہوں
لیکن وہ تقریباً کئی ایسے ہیں جو اسی وقت سے اس پارٹی میں ہیں جس وقت میں آیا ہوں. میری تو پہلی پارٹی ہے یہ, انشاءاللہ آخری بھی ہوگی, آپ دیکھیں گے. لیکن ایسے افراد ہیں جو دیگر پارٹیوں سے بھی آئے ہیں. لیکن میرے عرض سن لیں, اب آپ دیکھیں, میں گنواتا ہوں آپ کو. شیرین مزاری صاحبہ ہیں, شی از اے فیڈرل منسٹر, وہ پی ٹی آئی سے تعلق رکھتی ہیں, اور پرانی حفیظ شیخ صاحب کو ایک زمانے میں کچھ نواز رہی تھی کچھ ہلکا بات سے, ویسے امریکی ایجنٹ اور پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہی تھی. آئی ہوپ پرائم منسٹر نوز اباؤٹ اٹ. اچھا, پھر آپ آگے آپ سنیں, نعیم الحق صاحب اسپیشل اسسٹنٹ ہیں, ذوالفقار ہے بخاری صاحب اسپیشل اسسٹنٹ ہیں, اور کیبنٹ میں ملک امین اسلم صاحب ہیں, وہ میرے ہی وقت, جس وقت میں پارٹی میں آیا ہوں اسی وقت بخاری صاحب پرائم منسٹر کے بہت قریبی دوست ہیں, نعیم الحق صاحب بھی پرانے رفیق ہیں, قریبی دوست ہیں. کاف لیگ میں ہوتے جی میں بتا رہا ہوں نا, تو وہ افراد سارے یہ ہیں. یہ میں نے آپ کو بتایا نا, جو لوگ جو اس وقت آئے ہیں, شفقت محمود صاحب ہیں, وہ بھی تقریباً اسی وقت آئے جب میں آیا ہوں. حماد اظہر ہیں. ٹھیک ہے, یقین اگین میں بتا رہا ہوں, میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ آپ کو اگر آپ کو میں ایک نام گنواؤں گا تو آپ کہیں گے کہ جی عمران خان صاحب کوئی اقربا پروری کر رہے ہیں, دوسرے نام گنوانا شروع کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ جی وہ دوسری پارٹیوں کے لوگ ہیں. تو آپ مجھے بتائیں تو جواب اصل کیا ہے, مجھے نہیں پتا پھر کیا جواب دوں. منیب صاحب ایک میرا سوال ہے, ایک منٹ دیجیے. دیکھیں نا, آپ بتائیں کہ آپ کے ایم این ایز ٹوٹل کتنے ہیں, سینیٹرز ٹوٹل کتنے ہیں, اور ان میں سے آپ کے وزیر کتنے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اصل میں ہم آپ کے دعووں کی بات کر رہے ہیں, جو خان صاحب کہا کرتے تھے کہ میں نے ٹیم تیار کر لی ہے. وہ اب وہ ٹیم کے کھیلنے کا ٹائم آیا تو کوئی پرفارم کہتے ہیں, کوئی پرفارم نہیں کر رہا تو میں اٹھا کر باہر پھینک رہا ہوں, وہاں سے ادھر ادھر سے کھلاڑی لے کر آ رہا ہوں. ٹھیک, اچھا یہ پرابلم ہے کہ پی ٹی آئی کدھر ہے. پی ٹی آئی میاں صاحب کنکلوڈنگ ریمارک. سر وقت ختم ہو رہا ہے میرے پاس اس سیگمنٹ کے لیے. کنکلوڈنگ ریمارک, کیا پرابلم اب ایکسیپٹ کر رہے ہیں, تبدیلی آ گئی ہے؟ سر دیکھیں, میں منیب صرف سوال ان سے یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر تو یہ نااہلی کی بنیاد پہ لوگوں کو بدلا گیا ہے تو اس کے بارے میں بات کر چکا ہوں, دہرانا نہیں چاہتا. اور اگر جو سوشل میڈیا پر یا الیکٹرانک میڈیا پر جو باتیں ہو رہی ہیں, اگر وہ چیز ہے کسی دباؤ میں آ کر کیا گیا ہے تو پھر میں کٹ پتلی نہ کہوں تو پھر اور کیا کہوں. پھر اگر بلاول بھٹو یہ بات کرتے ہیں کہ یہ سلیکٹڈ ہے تو پھر غلط کیا ہے. اور میں یہ کہوں گا کہ وزیر خزانہ کے بارے میں تو ڈرافٹ موجود ہے آئی ایم ایف کا, جس نے یہ کہا کہ یہ ایروگنٹ ہیں, یہ بد دماغ ہیں, اور یہ اس اہل نہیں ہے کہ ان کے ساتھ بات کی جائے. تو میں یہ عرض کروں گا کہ پھر یہ دیکھیں کہ اگر جو پاکستان کو نقصان انہوں نے پہنچا دیا ہے اب تک 8 ماہ کے اندر, کیسے اور یہ منیب میں آپ کے پروگرام میں یہ کہہ کے جا رہا ہوں کہ یہ ٹیم جو ہے اس سے کام چلنے والا نہیں, اور موصوف جو ہیں اس ٹیم کی وجہ سے, اور نئی ٹیم جو ان کو دی گئی ہے اس کے باوجود نہ چل پائیں گے. یہ اس سال کے آخر تک موصوف بھاگنے والے ہیں, اور پاکستانی قوم اس کو بھاگنے نہیں دے گی, اس کو پکڑ کے رکھے گی, اور جو نقصان اس نے 8 ماہ کے اندر کیا ہے یہ اس سے پورا کیا جائے گا. چلیں, آپ کی خواہش ہے. میں اس کے اوپر مزید ہم کسی دن ڈیبیٹ ضرور کریں گے کہ کیا واقعی ایسے ہونے والا ہے, کیا واقعی یہ ٹیم بھی ڈیلیور خدا نہ خواستہ نہیں کرے گی عمران خان صاحب کے لیے. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. وفاقی وزیر خارجہ جناب شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. وزیر اعظم نے آج ایران کا دورے پر ہیں, ایک اہم بیان دیا, اس حوالے سے کچھ وضاحت لیں گے ہم. جناب شاہ محمود قریشی سے ہمارے ساتھ رہیے گا. وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان اس وقت ایران کے سرکاری دورے پر ہیں. یاد رہے کہ ارمارا واقعے کے بعد وزیر اعظم کا یہ فوری دورہ ہے جو کہ ایران کا ہے. وزیر اعظم پاکستان نے آج جب ایرانی سپریم لیڈر کے ساتھ وہ موجود تھے پریس کانفرنس کی, اس میں ایک ایسی بات کہی جس کے اوپر بہت سے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. وزیر اعظم کے اس بیان کے بعد آج بہت سے سوالات اٹھے کہ کیا وزیر اعظم کو ایران کے اندر بیٹھ کر, بے شک وہ ایک برادر اسلامی ملک ہے, کیا یہ بات کہنی چاہیے تھی یا نہیں. وزیر خارجہ جناب شاہ محمود قریشی نے اپنے جاپان کے دورے سے 2 روز قبل یعنی 20 اپریل کو جو پریس کانفرنس کی ارمارا واقعے کے بعد, اس میں کیا موقف اختیار کیا, پاکستان کی ریاست پاکستان کا کیا موقف تھا, یہ بھی سن لیجیے. اب میرے پاس مصدقہ اطلاعات ہیں, یہ بلوچ ٹیررسٹ آرگنائزیشنز کی کارستانی ہے, اور اس نئے الائنس BRA
के ट्रेनिंग कैंप्स और लॉजिस्टिकल कैंप्स ईरान की सरहद के अंदर बॉर्डर रीजन की तरफ वाक़ हैं। ये बहुत दिलचस्प है क्योंकि जो जनाब शाह महमूद कुरैशी बता रहे थे वो पाकिस्तान का मौक़िफ़ था और मारा वाक़े के बाद वज़ीर-ए-आज़म अब ईरान में तशरीफ़ रखते थे। आज जब उन्होंने ईरानियन सदर के साथ बैठकर ये बात की जिसमें उन्होंने जो मौक़िफ़ पेश किया वो यकसर मुख्तलिफ है वज़ारत ख़ारजा से, क्योंकि रीसेंट केस पाकिस्तान का यही है कि ईरान एक बरादर इस्लामी मुल्क है, उसे इस एक्शनेबल एविडेंस के ऊपर काम करना चाहिए और उन लोगों को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाना चाहिए। जब वज़ीर-ए-आज़म ये कहेंगे कि वो इस बात का इदराक रखते हैं कि ईरान दहशतगर्दी से अफेक्टेड है उन टेररिस्ट ग्रुप से जो पाकिस्तान से ऑपरेट करते हैं, तो ये बहुत बड़ा सवाल है। जनाब शाह महमूद कुरैशी, आप ये फरमाइएगा कि जो फिर पाकिस्तान के मुखालिफ मुल्क हैं, दुश्मन मुल्क हैं, जो इसी बात का ढिंढोरा पीटते रहते हैं, क्या वो वज़ीर-ए-आज़म के इस बयान को इस्तेमाल नहीं करेंगे पाकिस्तान के खिलाफ? पहली बात तो ये है कि जो मैंने उनसे दरख्वास्त की थी, वज़ीर ख़ारजा से मेरी बात हुई थी जवाद ज़रीफ साहब से, तो उनका जवाब बड़ा मुस्बत था, बड़ा हौसला अफ़ज़ा था और उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के साथ मुकम्मल ताउन करेंगे और पाकिस्तान का अगर कोई नुकसान होता है तो हम उसको ईरान का नुकसान तस्वर करते हैं, बराबर मुल्क हैं, हमने इस खित्ते के अमन और के मिलकर कोशिश करनी है। तो बहुत ही उनका पॉजिटिव और कोऑपरेटिव करने का इशारा था। जहाँ तक वज़ीर-ए-आज़म की प्रेस कॉन्फ्रेंस का आप हवाला दे रहे हैं, देखिए इसमें भी एक हकीकत है कि पिछले दिनों ईरान में एक तो दहशतगर्दी के वाक़यात हुए और उसमें आपने देखा कि एक पहला वाक़या हुआ कि ईरान से कुछ लोग यरग़माल बनाए गए, अबडक्ट किया गया और उनको यहाँ पाकिस्तान। जब ईरान ने हमसे मुतालबा किया तो पाकिस्तान ने मुकम्मल तावन का इशारा भी दिया और अमली तौर पर तावन करके दिखाया और उन 12 में से 9 ईरानियों को बाजियाब करवा के बखैर खूबी उनके हवाले किया और उनको ईरान मुंतकिल किया। तो ये एक चैलेंज जो है कि एक ग्लोबल रीजनल चैलेंज है और इसको हल करने के लिए एक रीजनल अप्रोच दरकार है और उस पर हमने आपस में बैठकर बहुत सी चीज़ें तय की हैं। मिसाल के तौर पर बॉर्डर की फेंसिंग तय की है, मिसाल के तौर पर जॉइंट जो सेंटर है वो उसके बारे में, जॉइंट कमांड सेंटर है उसके बारे में एक इत्तेफाक पैदा किया है। तो वज़ीर-ए-आज़म वहाँ एक अपने मेज़बान मुल्क के उन्होंने जो उनके ख्यालात और जज्बात हैं उनको भी सामने रखा और मुझे यकीन है कि उन्होंने पाकिस्तान का नुक्ता नज़र भी उनके साथ पेश किया। जनाब शाह महमूद कुरैशी, आप मुझसे बहुत बेहतर समझते हैं कि ऐसे मामलात के अंदर वक्त, जगह, इनका तयन बड़ा ज़रूरी होता है, इनकी बहुत अहमियत होती है। जब जनाब वज़ीर-ए-आज़म इस तरह की बात फरमाएंगे, बेशक आपने जैसे फरमाया कि वो हक़ाइक़ को सामने रखते हुए, ईरान एक बरादर इस्लामी मुल्क है, उनका पर्सपेक्टिव भी सामने रखते हुए अगर वो हक़ाइक़ ही बयान कर रहे हैं, क्या ये हक़ाइक़ आज के तनाजुर में जब पाकिस्तान रिसेंटली जो अटैक हुआ है और जो दहशतगर्दी हुई है, वो ऐसे ग्रुप्स जो कि वहाँ से ऑपरेट कर रहे थे या वहाँ प्लान कर रहे थे, ट्रेनिंग कैंप भी जिस तरह आपने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में फरमाया कि वो ईरान के अंदर थे, क्या ये वक्त मुनासिब है आपके नज़दीक? क्योंकि 22 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपकी थी, मैंने उसमें देखा आपने बड़ी केयरफुली पाकिस्तान का मौक़िफ़ सामने रखा, ये भी ज़हन में रखते हुए कि वो बरादर इस्लामी मुल्क है, लेकिन आपने डिमांड किया कि इसके ऊपर एक्शन लिया जाए। वज़ीर-ए-आज़म जो फरमा रहे हैं इसका असर क्या नहीं पड़ेगा? क्योंकि दुनिया में जो ढिढोरा पीटा जाता है वो तो यही पीटा जाता है कि पाकिस्तान की ज़मीन इस्तेमाल होती है दहशतगर्दी करने के लिए जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उसके अंदर। देखिए वो तो देखा जाए तो जो मैंने जो बात की थी वो तो फिर आपने देखा कि जो बलोच टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस का एक मजमुआ है जिसको BRA कहते हैं, उन्होंने उसकी जिम्मेदारी कबूल कर ली। तो पाकिस्तान में उमारा और गवादर के दरमियान जो वाक़या होता है कोस्टल हाईवे पर, उसका तो उन्होंने एडमिट कर लिया, एतराफ़ कर लिया कि हमने किया है और उस पर मैंने उनसे दरख्वास्त की कि वेरीफाइबल एक्शन होना चाहिए, जिसमें उन्होंने इनकार नहीं किया और वो करने के लिए तैयार हैं। और मुझे उम्मीद है कि ये हमारा जो बाहमी तावन और बाहमी एतमाद का रिश्ता है, ये वक्त के साथ साथ उसमें और मजबूती और बेहतरी आएगी। देखिए आप ये भी ज़हन में रखिए कि बहुत सी कुव्वतें हैं जो नहीं चाहती कि हमारा ये बॉर्डर ऑफ पीस जो है ईरान के साथ,
ये बॉर्डर पीस रहे, वो चाहेंगे गाहे बगाहे कि वहाँ खलल पैदा हो, क्योंकि उनके अपने मकासद हैं। हमने उनके अज़ाइम को भी समझना है, हमने अपनी ज़रूरियात को भी देखना है, और हमने देखना है कि ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात मुतासिर भी ना हो और हम अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ भी कर सकें। ठीक, कुरैशी साहब, आपने जो फरमाया यकीनी तौर पर वो हक़ाइक़ हैं। आपके नज़दीक जो वज़ीर-ए-आज़म ने फरमाया, अगर आप उनके साथ उनके हमरा होते, ईरान का दौरा कर रहे होते, क्या आपके नज़दीक जिन सियाक़ो सबाक़ के अंदर भी ये वज़ीर-ए-आज़म का बयान आया, उन्होंने इस बात को एक्नॉलेज किया, ठीक है आपने हक़ाइक़ बयान किए, वो भी अपनी जगह दुरुस्त, क्या ये वक्त, टाइमिंग सब कुछ दुरुस्त है? क्योंकि इसको आज हाईलाइट इसलिए किया जा रहा है कि जो आपकी हरीफ जमातें वो यही कहती हैं कि जब माजी में किसी वज़ीर-ए-आज़म ने इस हवाले से बात की, मियाँ नवाज़ शरीफ ने अपनी नाअहली के बाद भी इस हवाले से बात की, बेशक उसका तनाजुर भारत था, तो बहुत तनकीद का सामना करना पड़ा। वज़ीर-ए-आज़म के मनसब से जब ये बात कही जाती है, ख़ास तौर पर जब वो ख़ुद दौरा कर रहे हैं ईरान का, तो इसकी कोई इंटरनेशनल रेमिफिकेशंस हो सकती हैं। क्या आप इससे एग्री करते हैं या आप समझते हैं कि इस बयान से कोई फ़र्क नहीं पड़ता? देखिए, जहाँ तक भारत का ताल्लुक है, भारत और पाकिस्तान के दरमियान तो कशीदगी की सूरत हाल और है। ईरान और पाकिस्तान के साथ कोई ऐसी कशीदा सूरत हाल नहीं है। भारत जिस तनाजुर में बात करता है, भारत के साथ तो हमारे डिस्प्यूट्स हैं, भारत के साथ तो हमारे आउटस्टैंडिंग इश्यूज हैं। कश्मीर का मसला है, सियाचिन का मसला है, सर क्रीक का मसला है, और बहुत से मसाइल हैं जो हल तलब हैं, और एक प्रोसेस है डायलॉग का जो हम उनको हल करने के लिए चलाते रहे, उसमें तातुल का शिकार भी हैं। ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात की नौयत और है। ईरान हमारा दोस्त मुल्क है, ईरान के साथ हमारे मजहबी, सकाफती, तारीखी ताल्लुकात हैं। तो जब ईरान से आप बात करते हैं तो उसका तनाजुर और होता है, वो उसका बैकग्राउंड और होता है। अब ऑपोजिशन का जहाँ तक ताल्लुक है, देखिए ऑपोजिशन ने तो तनकीदी पहलू ढूंढना है। अब आप तवक्को करें कि ऑपोजिशन उनकी तारीफ के गुण गाएंगे, ये तो मुमकिन नहीं है। यकीनी तौर पर जो आप फरमाते हैं, और हमेशा बड़ी क्लैरिटी से कुरैशी साहब आप फरमाते हैं, एट द रिस्क ऑफ रिपीटिंग माई सेल्फ, मैं सिर्फ आपसे यही दरख्वास्त करूंगा कि आपके नज़दीक क्या ये क्लैरिटी से बता दीजिए कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता जो वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है, इसकी कोई इम्प्लीकेशंस नहीं होंगी डोमेस्टिक या इंटरनेशनल? नहीं, मैं नहीं समझता कि इसकी इम्प्लीकेशंस होंगी, बल्कि मैं समझता हूँ कि ईरान की लीडरशिप को पाकिस्तान की मुखलिसाना कोशिशों का एक आईना है कि पाकिस्तान ने किस तरह, जब वो किसी चैलेंज से दो चार हुए, तो पाकिस्तान ने एक अच्छे पड़ोसी, एक अच्छे भाई का सबूत दिया है, अच्छे इस्लामी ब्रादर मुल्क का सबूत दिया है। तो इससे तो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की कदर व मंजिलत में इजाफा होगा। बहुत शुक्रिया जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब, मेरे साथ मौजूद थे, आपने अपना कीमती वक्त दिया। इस हवाले से जनाब शाह महमूद कुरैशी का वाज़ेह मौक़िफ़ आया, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म ने जो फरमाया ईरान के अंदर, उसको हाईलाइट भी किया जा रहा है, उस पर सवाल भी उठाए जा रहे हैं जनाब शाह महमूद कुरैशी की नज़र में। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि जो ताल्लुक है पाकिस्तान का ईरान से, उसकी नौयत यकसर मुख्तलिफ है। आज का प्रोग्राम आपने देखा, इसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। देखने का बहुत शुक्रिया। खुदा।